عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ وسط کشمیر کے ضلع گاندربل کنبل علاقے میں سرکاری دوائیوں کو سراہ پھینکا گیا۔ دوائیاں سال 2022 کے دسمبر میں ایکسپائر ہو جائے گی، لیکن دوائیاں ایکسپائر ہونے سے پہلے ہی ان دوائیوں کو سراہ پھینکا گیا۔ اطلاعات کے مطابق کنبل، گاندربل، مانسبل، ڈل جھیل کے پچھلے حصے کی طرف موجودہ زمین پر کچھ ایسی دوائیوں کا انبار ملا ہے جو کہ سرکاری طور پر ہسپتالوں میں سپلائی ہوتا ہے۔ دواؤں کی بوتلیں بھی شامل ہیں۔ اس دوران سارے کشمیر نیوز سے بات کرتے ہوئے کنبل کے مقامی لوگوں نے بتایا کہ اگرچہ اس دوائی کو مریض کے لیے ہسپتالوں میں دستیاب رکھا جاتا ہے، تاہم حیرانی کی بات ہے کہ ابھی بھی یہ دوائیاں ایکسپائر نہیں ہوئی ہے، تاہم ایکسپائر ہونے سے پہلے ہی ان دوائیوں کو سراہ پھینکا گیا۔ ان لوگوں کا کہنا ہے کہ اگرچہ یہ دوائیاں سرکاری طور پر ہسپتالوں میں دستیاب رکھی جا رہی ہے، تاہم ایسا کرنا صحیح بات نہیں ہے۔ ان لوگوں نے محکمہ صحت کی افسران سے معاملے کی جانچ کے لیے درخواست کی تاکہ ملوث افراد یا ملوث ملازمین کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ سارا کشمیر نیوز کے لیے گاندربل سے ڈار افی کی خاص رپورٹ۔ میں ناؤ جناب غلام نبی ڈار بہز روزہ کوند بل۔ یہ دعوی کیا مسئلہ دعوی سمجھ چھ یہ کت یم سات ہسپتال گسان اس یم سات ڈاکٹر صاحب دوا لکھن سو بازر یہ دوا وچت کوتا یہ ضائع گومت وچو ڈیٹ یم جون جولائی جولائی زتوس تام یعنی کہ ون چھ ٹائم یہ وچتو حس یہ اکوہ باہ زاس ایکسپائر ڈیٹ یہ اکوہ باہ زتوہ گو ڈسمبر اکوہ تام مجھے سمجھ یوان افسوس کات یہ سانہ خاطر یہ دوا پھول کہین مگر ضائع وچت یپ کوتا گومت بہرین منچ کنمت یہ یپ دار دار دتمت غریبس یہ دوا پھول دیں غریب سند خاطر یہ دوا کہین اہن ات لکھت ناٹ فار سیل ہسپتال سپلائی یہ وچو تھی پان تلو تھی امن بوتل ز اگر تھی ون کتا دور ہسپتال یہ ہوں وضاحت ونت یہ امی ہسپتال یہ ہوں نا یہ ڈکلیئر کرت یہ ہسا کوندبل ہسپتال یہ ہسا سمبل ہسپتال یا یہ سبھاپور ہسپتال مگر چھت ہسپتال یہ مزے ہسپتال مگر گو کیا ضائع وات کپوار کس ہندوار کس کس غریب بس وات مگر ضائع گوس نا گھن کہین گز سکس ونان کاروی گھس نا گھن یہ گو عوامس ستم گئی سراسر نا انصافی۔